ਦੂਸਰਾ ਦਰਜਾ ਉਸ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਦਰਜਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸੁਣ ਵੀ ਲਓ, ਦਿਲ 'ਚ ਰੱਖ ਵੀ ਲਓ ਅਤੇ ਉਸ ਗੱਲ ਉੱਤੇ ਅਮਲ ਵੀ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਤੀਜਾ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਚਾ ਦਰਜਾ ਇਹ ਵੀ ਮੰਨੋ ਵੀ, ਅਮਲ ਵੀ ਕਰੋ ਅਤੇ ਨਿਰਾ ਆਪਣੇ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਰਹੋ, ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਡਟੋਰਾ ਵੀ ਦਿਓ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਬੜਾ ਸੱਚਾ। ਜਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਦੇ ਤਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨੇ, ਪਹਿਲਾ ਦਰਜੇ ਦਾ ਵੀ ਮੰਨਣਾ ਮੰਨਣਾ, ਦੂਜੇ ਦਰਜੇ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮੰਨਣਾ, ਅਤੇ ਤੀਜੇ ਦਰਜੇ ਦਾ ਮੰਨਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਮੰਨਣਾ ਹੈ। ਬੰਦੇਰਾ ਮੰਨੀ ਨਾ ਉਹ ਵੱਧੇ, ਅਗਾਂਹ ਦੂਜਿਆਂ ਤੋਂ ਮਨਵਾਈਂਦੇ ਵੀ ਵੱਧੇ, ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਐਲਾਨ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਅੱਗੋ ਐਲਾਨ ਵੀ ਕਰਨਾ, ਆਪ ਮੰਨਣਾ ਉਹਨ ਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਮਨਵਾਉਣਾ, ਆਪ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਕੋਲੋਂ। ਇਹ ਤੀਜੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਆਲਾ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਮੰਨਣੇ ਦੀ। ਇੰਝ ਹੀ ਇਨਕਾਰ ਦੀਆਂ ਵੀ ਤਰੇ ਡਿਗਰੀਆਂ, ਕਿਸੇ ਗੱਲੇ ਨਾ ਮੰਨਣੇ ਦੀਆਂ ਵੀ ਤਰੇ ਡਿਗਰੀਆਂ। ਪਹਿਲੀ ਡਿਗਰੀ ਇਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਆਖਿਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਦਿਲ 'ਚ ਗੱਤ ਲਏ ਵਾ ਮੰਨਣੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੰਨਣੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ, ਪਹਿਲਾ ਡਿਗਰਾ ਇਨਕਾਰ ਦਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਦਿਲ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਨਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਡਿਗਰੀ ਇਹ ਵਾ ਉਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋੜਿਆ ਹੈ ਸਰਾਹ ਨਾ ਲੱਗੀ, ਤੁਸਾਂ ਦਿਲੇ ਚ ਆਖ ਛੱਡਿਆ ਵਾ ਮੈਂ ਤੇ ਭਾਈ ਇਹਦੇ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ, ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਅਗਲਾ ਜਿਹੜੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਦਿਲੇ 'ਚ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੈ ਵਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣੀ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸਬੱਬ ਲੱਗਾ ਹੈ ਉਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਲੱਗਣਾ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਉਸ ਹੋੜਿਆ ਹਾ, ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਮੱਤ ਦਿੱਤੀ ਆਈ ਗੱਲ ਆਖੀ ਆਸ, ਪਹਿਲੋਂ ਦਿਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ, ਮੁੜ ਆਪਣੇ ਅਮਲ ਨਾਲ ਵੀ ਸਾਬਤ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਵਾ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਦੋ ਡਿਗਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਤੀਜੀ ਡਿਗਰੀ ਇਹ ਕਿ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਲੱਗ ਵੀ ਪਏ ਹੋ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਉਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਲੱਗਦਿਆਂ ਖੜੋ ਕੇ ਆਖੋ ਬੜਿਓ ਇਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਤਾਂ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਛਬਲ ਉੱਡਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਇਸ ਰਾਹ ਤੋਂ ਲੱਗਣੇ ਤੋਂ, ਉਹਦਾ ਇਹ ਮੱਤ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੀ, ਉਹਦੀ ਇਹ ਮੱਤ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਵੀ। ਹੁਣ ਮੰਨਣ ਦੀਆਂ ਵੀ ਕਿਤਨੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਰੇ, ਅਤੇ ਨਾ ਮੰਨਣੇ ਦੀਆਂ ਵੀ ਕਿਤਨੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਰੇ, ਮੰਨਣੇ ਦੀਆਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਵੀ ਤਰੇ। ਆਖਰੀ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤਸਦੀਕ। ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਤਸਦੀਕ, ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਬੰਦਾ ਮੰਨੇ ਵੀ ਅਤੇ ਦੂਜਿਆਂ ਤੋਂ ਮਨਵਾਵੇ ਵੀ, ਇਹ ਸੱਚਾ ਹੈ ਇਹਦੇ ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ। ਆਹ ਮਾਸਟਰ ਕਈ ਬੈਠੇ ਸਨ ਇੱਥੇ, ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੋਹਰ ਲਾਉਂਦੇ ਤਸਦੀਕ ਵਾਲੀ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਪਿਆ ਮੰਨਦਾ ਵਾ ਕਾਗਜ਼ ਠੀਕ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਮੋਹਰ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਿਆ ਲਾਉਣਾ ਵਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਵੇਖੇ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਮੰਨ ਲਵੇ ਬਈ ਕਾਗਜ਼ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਾਗਜ਼ ਇਹ ਕੀ ਆਖੀਦਾ ਤਸਦੀਕ। ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਮੰਨਣੇ ਦੀ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਹੈ ਨਾ ਮੰਨਣੇ ਦੀ ਤਕਜ਼ੀਬ। ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਤਕਜ਼ੀਬ। ਮੰਨਣ ਦੀ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤਸਦੀਕ, ਅਤੇ ਨਾ ਮੰਨਣ ਦੀ ਉੱਚੀ ਡਿਗਰੀ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ? ਤਕਜ਼ੀਬ। ਪਰ ਲਿਖ ਛੱਡੋ ਬਈ ਆਪ ਵੀ ਕੂੜਾ ਇਹਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕੂੜੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਤਕਜ਼ੀਬ। ਲੈ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਆਈ ਖੜੀਏ, ਕਿਸੇ ਕਾਗਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਰਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਅਰਾਈ ਤਲਜ਼ੀ ਯੁਕਜ਼ਿਬੁ ਬਿਦ-ਦੀਨ, ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਛਿੜ ਪਈ ਏ ਦੀਨ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਦੀ ਅਤੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਕਜ਼ੀਬ ਦੀ। ਦੀਨ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਦੀ, ਪੂਰਾ ਦੀਨ ਹੈ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਿੱਚ, ਪੂਰੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਦੀ ਅਤੇ ਪੂਰੇ ਦੀਨ ਦੀ ਤਕਜ਼ੀਬ ਦੀ। ਕਿਉਂ ਜੇ ਜਿੱਥੇ ਤਸਦੀਕ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਤਕਜ਼ੀਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਤਕਜ਼ੀਬ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਤਸਦੀਕ, ਜਿਹਦੀ ਤਸਦੀਕ ਕਰੋ ਉਹਦੀ ਤਕਜ਼ੀਬ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅਤੇ ਜਿਹਦੀ ਤਕਜ਼ੀਬ ਕਰੋ ਬਾਈ ਕੂੜਾ ਹੈ ਕੂੜਾ ਹੈ ਕੂੜਾ, ਉਹਦੀ ਤਸਦੀਕ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਇਸ ਆਇਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ? ਅਰਾਇਤਾ ਅਲਜ਼ੀ ਯੁਕਜ਼ਿਬੁ ਬਿਦ-ਦੀਨ, ਐ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਹਬੀਬ, ਕਿਆ ਤੁਸਾਂ ਉਹਨ ਡਿੱਠਾ ਹੈ, ਉਹਨ ਵੇਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਿ ਦੀਨ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਸਿਰਫ ਇਹ ਕਿ ਦੀਨ ਦੇ ਮੁਖਾਲਫ ਅਮਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਐਡਾ ਲਾਂਤੀ ਹੈ
کہ مڈو دین نو کوڑے نال آتا ہے، دین دی تکذیب کرتا ہے، کی کرتا ہے دین دی تکذیب، دین دی تکذیب، یہ سب تو بیڑی ڈگری، سب تو غلط ڈگری ہے۔ وہ دین نو منیا بھی نہیں سوں، دین تے عمل بھی نہیں سوں کیتا، تے موڑا دے دین ہے بھی کوڑا، دین ہے بھی کوڑا۔ ہوں ایک مثال میں بھی دے چھڑدا، بندہ میں مت دینا کسے پیر بھائی پہ نماز پڑھ، وہ دل چ نہیں منتا جی، اگو نماز پڑھتا بھی نہیں، اتن تائیں تو چلو گزارا ہو سکتا ہے، تے جو آکھے میں نماز پڑھنا بھی غلط ہے، تے نماز پڑھنے دا آکھنے والا بھی غلط ہے، تے یہ ہو گئی تکذیب۔ اس میرے نال بھی زیادتی کیتی تے دین دے سنے نال بھی زیادتی کیتی۔ ہن اللہ ایتھے پیادا ہے محبوب، تسی ان جاندے ہو، تسی ان ویکھے، تسی ان سنندے ہو، جیڑا دین نو جھوٹے آدھا ہے مڈو، مننا نہ مننا ایک بات دی گل ہے، عمل کرنا نہ کرنا ایک پیچھے دی گل ہے۔ سنیا ان جاندے ہو جیڑا مڈو دین نو جھوٹے آدھا ہے، دین نو جھٹلاندا ہے، تکذیب کردا ہے، آپ مندا نہیں تے دوجے نہ دے وے کوڑا ہے دین، وہ دین نو جھٹلانا یہ سب تو بڑی ڈگری ہے، جی میں دین دی تصدیق کرنا سب تو اچھی ڈگری ہے نا۔ اللہ دا قرآن فرماندا اچھیاں لوگاں دی نشانی ہے، والذی جاء بالصدق وصدق به، رب دا میں قسم چاہنا رب ہو کے وہ دی جیڑا اس سچے دین نو لے کے آیا ہے، تے وہ دی وی سوچ ہونا جس سچے دین دی تصدیق کرن دا شرف حاصل۔ سبحان اللہ، تکبیر اللہ اکبر، رسالت یا رسول اللہ، ڈگری تکذیب کرنی بھی ہونی ہے نا، جی تصدیق والے سو خدا چاہتا ہے تو مڑ اندازہ کرو تکذیب والے کلے بھی تو کھ نہیں رہتا ہونا نا، یہ دونوں ضد نے نا مخالف نے، وہ تصدیق چیشی ہے کتنے تکذیب کی سی ہے۔ اللہ پہ فرماتا ہے محبوب جانتے ہو اس نو جڑا دین نو جھٹ لاندا ہے، دین دی تکذیب کردا ہے۔ ہن عام ذہن نہ تواڈے میرے میں تے خیال ہے یہ ہوندا ہے نا کہ دین نو وہی جھٹ لاندا ہونا ہے نا جڑا دوے نماز پڑھنا غلط ہے، کیوں جے نماز دین ہے، روزہ رکھنا غلط ہے کیوں جے روزہ دین ہے، حج کرنا غلط ہے جڑا حج دین ہے۔ ساڈے ذہن وچ تے دین نو جھٹلان والا وہی بندہ ہے نا جیڑا آکھے بہ نماز پڑھنا غلط ہے، روزہ رکھنا غلط ہے، حج کرنا غلط ہے، زکات دینا غلط ہے۔ اللہ نے دین نو جھٹلانے والے بندے دا تعارف نہیں کروایا کہ دین نو جھٹلانے والا بندہ وہ جیڑا آکھے نماز پڑھنا غلط ہے، روزہ رکھنا غلط ہے، حج کرنا غلط ہے، زکات دینا غلط ہے، بالکل اللہ نے صحت چ گل آکھی نہیں۔ اللہ فرماتا ہے محبوب جیڑا دین نو جھٹلاندا پیا ہے او دی اے نشانی نہیں وہ نماز نو غلط آکسی، وہ روزے نو غلط آکسی، حج یا زکات نو غلط آکسی، یا اللہ کی او دی نشانی ہو سی، سانوں پتہ لگ جاوے وہ سارے تو وڈا لانتی کون ہے، سارے جیڑا دین نو جھٹلاندا پیا عمل نہ کرنا دے پیچھے دی گل ہے، دین نو کوڑیاں پیا دا ہے۔ فرمایا دی پہلی نشانی اے ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم، دین نو جھٹلان والے دی پہلی نشانی اے نہیں وہ اکسی نماز نہ پڑھو، روزے نہ رکھو، حج نہ کرو، زکات نہ دیو، وہ بڑا اعلان بھی کر سی، پر اصل وچ کی ہو سی او دی پہلی نشانی اے کہ او یدو اول یتیم، او جڑا معاشرے دا مظلوم طبقہ ہے، بھاویں او یتیم ہوے بھاویں او مسکین ہوے، او اونوں عزت دی نگاہ نال نہ ویکھ سی، یدو اول یتیم او یتیم نو دھکے دے سی، یعنی او دے نزدیک غریب عزت دے لائق نہ ہو سی، او دے نزدیک امیر عزت دے لائق ہو سی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، تسا کر لئیے جے تو اس گلے دی سمجھ آئی نہ تے انہا للہ بھی تسا نال ہی پڑھ، حقیقت ہے اس گلے دی سمجھ آوے تے انہا للہ اپنے آپ تے پڑھنے تے دل کردے۔ اللہ فرماندا ہے دین نو کوڑیاں کرن والے دی پہلی نشانی اے کہ او یتیم نو دھکا دیندا ہے، یتیم نو دا یدو دھکے دینا، یتیم نو دھکے دیندا ہے، یا اللہ یہ ایک نشانی ہو گئی دین نو جڑا کوڑا آتا ہے، دین نو جھٹلان والے دی پہلی نشانی کی ہے یتیم نو دھکے دیندا ہے، تے دوجی نشانی ولا یحدو الا تعامل مسکین، تے دوجی نشانی او دی ہے
وہ چودھریاں دیاں تے بڑیاں دعوتاں کردا ہے, تھانے داراں دیاں وی بڑیاں دعوتاں کردا ہے, اودے تے بکرے وی بڑے کوندا ہے, پر لا یہود ولا تعامل مسکین, نہ آپ غریب نو کھواندا ہے تے نہ کسے غریب نو کھوان دی دعوت دیندا ہے. غریب نو کھوان دی ترغیب دیندا ہے, او باردا بھی نہیں, چلو اپنے کول نہیں بھی کہ بندے کول ہوندا, یہ سبب نہیں سو بھی ہوندا آپ دینے جوگا, پر وعدا میں آپ جوگا تے نہ چلو کسے نو باہر چھڈنا, او کسے دے او دے بہانے غریب کوئی کھا لئی سی, او دے بہانے کوئی مسکین کھا لئی سی. قرآن فرماندا ہے دین نو جھٹلان والے دیاں پہلیاں دو نشانیاں کی, پہلی نشانی کی ہے یتیم نو, یتیم نو نماز دی گل آئی ہے, روزے دی گل آئی ہے, وہ لمبیاں دہڑیاں دی گل آئی ہے, وہ میرابا مسرابا دی گل آئی ہے, کوئی نہیں, یدو اول یتیم, یدو اول یتیم. فرمایا دین دا سارے تو بڑا مخالف ہوئے, دین نبی دا سب تو بڑا مخالف ہوئے جڑا یتیم نو دھکا دیندا ہے. دین نبی دا سب تو بڑا مخالف ہو نہیں کہ جڑا جلسے کردا یا نہیں کردا, ممبر تے باندا یا نہیں باندا, دین نبی دا سب تو بڑا مخالف ہوئے جڑا نہ غریب نو کھواندا ہے تے نہ غریب نو کھوان دی ترغیب دیندا ہے. سبحان اللہ, اے سونے نبی دے دین دا مخالف ہے, یہ کون ہے؟ اللہ دے دین دا مخالف ہے. ہن یتیم تے مسکین دا مطلب اے نہیں ہوندا با اللہ کرے سو مربے دا مالک دا پیو مر جاوے تے یتیم تے او وی ہو جاندا ہے نا, سو مربے دا جو مالک ہوئے تو پتر پیو مر جاوے تے یتیم تے او وی ہو جاندا ہے, ہو جاندا ہے نا, ماں مر جاوے تے فیام وچ مسکین وہ بھی ہو جاندا ہے. ادا یہ مطلب نہیں با, میرا مطلب ہے میاں شیر خان دے جاتکاں نال پیار کرنا ہے, یہ ضروری نہیں. یتیم اور مسکین دا بنیادی مطلب اے وے کہ معاشرے دے او لوگ جنہ دی طاقت دی وجہ تو تساں دے نال پیار نہیں کرنا, انہاں نال اللہ دی مخلوق دی وجہ تو پیار کرنا. مسکین دی گل جڑی ہے نا میرا پتر, گل سمجھنے والی ہے وے کہ اے جڑیاں دوویں آیتاں نے مت دے رہی ہیں, اے نصیحت دے رہی ہیں کہ تسی ہر بندے نال پیار کردے ہو دی طاقت دی وجہ تو. ویکھو نا استاد نال تساں پیار کیتا, کیوں کیتا؟ او دے علم دی طاقت دی وجہ تو. سپاہی نال تساں پیار کیتا, کیوں کیتا؟ او دی وردی دی طاقت دی وجہ تو. کسے وڈے نال تساں پیار کیتا, کیوں؟ او دے پاور دی وجہ تو, او دی طاقت دی وجہ تو. کسی بھی نال تسی پیار کردے ہو یا اودی طاقت دی وجہ تو کردے ہو یا لالچ دی وجہ تو کردے ہو, کس دی وجہ تو کردے ہو؟ یا ڈر دی وجہ تو تے یا لالچ دی وجہ تو. اللہ فرماندا یتیم مسکین معاشرے دا جڑا کمزور طبقہ ہے, غریب طبقہ ہے, جڑی میری مخلوق بھکھی, جڑی میری مخلوق دی واہ کائی نہیں, جدی کوئی نہیں سندا, جدی کوئی نہیں سندا, اون دے نال پیار کرو تے ادا مطلب اے اسی کہ تسی رسول اللہ دے مخالف نہیں, تسی رسول اللہ دے عاشق بن کے دیو. تسی نبی دے دین دے عاشق بنے ہو, کس صورت وچ؟ جس صورت وچ اللہ دی کمزور مخلوق نال پیار کرے, اللہ دی کمزور مخلوق نال. اور اللہ دی قسم اے چیز نہ کوئی پیراں چے, نہ کوئی مریداں چے, نہ کوئی وزیراں چے, نہ کوئی مولویاں چے, نہ کوئی تواڈے تجارت والے کولے, نہ کوئی ذمہ داراں کولے. اسی پیار دا معیار ہی ایک رکھیا ہوا ہے, جوڑ دا معیار ہی ایک رکھیا ہوا ہے کہ اگلے نہ کو کم ہو تے تاں اساں دے نال پیار کرنا ہے, اگلے نہ کو لالچ ہوے تے تاں اساں دے نال پیار کرنا ہے. حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی کیتی کرو, لگدیاں نال چنگا تعلق کیتا کرو. صحابہ پوچھا یا رسول اللہ اسی چنگا رکھیے تے او اگلے چنگا نہ کرن تے مڑ کی کریے؟ آج یاد آنا بھائی آزاد بھاجی گھتی آئی انہیں جواباً کچھ نہیں کیتا, ہوڑ کی کریے؟ تو حضور نے فرمایا سل من قطع کا, سلہ رحمی جڑی ہے نا وہ ہے ہی یہ کہ اگلا تروڑے تے تسی اودے نال جوڑو. جی اگلا جوڑے تے تسی جوڑو تے تو بھاجی ہو گئی, یہ سلہ رحمی نہیں, یہ رسول اللہ کا دین نہیں, یہ یکسب بالدین والا معاملہ نہیں. جی اگلا ہی تہاڈے نال پیار پیا کردا ہے, تسی وی اودے نال پیار پیا کردے ہو, اے تے تساں ورتن کر چھڈی, دین نہیں کیتا تساں, اے دین نہیں. دین کی اے؟ برا اے, جانو اے, لگدا اے او تیرے نال گل نو تروڑنا چاہندا ہے, او تروڑن دی کوشش کردا ہے. جے تو یکسب بالدین تو بچنا ہے تے مڑ تو تروڑن والے دے بدلے تروڑن دی کوشش نہیں کرنی, تو تروڑن والے دے نال جوڑن دی کوشش کر. دین دی اصل میں رس پیا
کرنا، دین کا نچوڑ میں عرض پیا کرنا، اور دین دی بنیاد میں عرض پیا کرنا، جس میں تواڈے ذہن وچ چیز آ گئی کہ اساں اللہ دی اس مخلوق نال جی دی کوئی واہ نہیں، جدا کوئی سبب نہیں، جدا نہ کوئی سن ڈر تے جدا نہ کوئی سن لالچ ہے، جس وی اودے نال تساں پیار کرنا شروع نہیں کر دینا، اس ویلے تسی اپنی ایمان دا رنگ ویکھیا ہے، اپنے اسلام دا رنگ ویکھیا ہے، اللہ دی مہربانیاں دا رنگ ویکھیا ہے، رسول اللہ دے کرم دا رنگ ویکھیا ہے۔ یہ بہت بڑا شرف ہے، یہ نکی جی گل نہیں، نمازی ہر کوئی ہو سکتا ہے، روزے بھی ہر کوئی رکھ سکتا ہے، حج زکاتا بھی بندے دیندے رہندے ہیں، پر آ شے وچ نہیں ہوندی او دے نال پیار کرنا جس دے نال نہ کوئی لالچ ہے تے نہ کوئی ڈر ہے، او دے نال پیار کرنا کوئی نہیں ہوندا کسے کول، پیر بھی انہاں مریداں نال ہی پیار کردے ہیں جنہاں کو دوانی بڑی ہوئے، تے مریداں دا تاجراں دا بھی سبب انہاں نال ہی چنگا ہوندا ہے، جیڑا جناب دکاندار پھل ہوئے، زمیندار بھی انہاں نال ہی پیار کردے ہیں جنہاں تھانے کچہری چھڈانا ہوئے، کوئی بندہ بھی اودے نال پیار نہیں کردا کہ دے نال ڈر بھی نہ ہوئے تے لالچ بھی نہ ہوئے، جبکہ دین یادا یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یهد ولا طعام المسکین، دین یادا پیار کرنا ہے تے ڈر تے لالچ دی وجہ تو نہیں کرنا، پیار کرنا ہے اللہ دی رضا دی وجہ تو، خلق و عیال اللہ، اللہ فرماتا ہے ساری مخلوق میرے گھرے والے، سارے مخلوق کی ہے میرے گھرے والے، ہوں میں ساتھ دی مثال دے ماں، میرا پتر ہے قمر ہے در، وہ دے نال جڑا بندہ پیار کرے، ایمان نال دسو میں چنگا لگنا یا کوئی نہیں، ہولی بول لو، میرے گھرے والے نال جڑا پیار کرے، میرے پتر نال جڑا پیار کرے، میرے گھر نال جڑا پیار کرے، میرے ڈیرے نال جڑا پیار کرے، مینو بغیر پیشاب کو کن دی بیٹھا رہے، بشک کو لاہور بیٹھا رہے، وہ دے دل میں جذبہ ہوئے عمل نال میرے بچیاں نال پیار کرے، بشک میں نہ ملے بھاویں 200 میل دور ہے، میں اس پیارے لگنا ہے کو نہیں، ایمان نہ دسیا ہے، اللہ فرماندا ہے کوئی نیواں ہے یا اچھا ہے، غریب ہے یا یتیم ہے، جن میں بنایا ہے نا وہ میرا گھرے والے ہے، اللہ فرماتا ہے میری مخلوق میرے گھرے والے، تسی جتنے نال بھی پیار کرو نا، صرف لالچ نہ ہوے بھائی دن میں آ لوڑ ہوسی، او دنا پیار اس تو کرو پر رب راضی ہوسی، پیار کس تو کرو اللہ دی مخلوق ہے، پیار کس تو کرو پر رسول اللہ دی امت ہے، تے مڑ ویکھیا ہے مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہوندا ہے تے عرش والا خدا بھی راضی، سبحان اللہ، اج دا اس تبلیغی نشست دا سبق اے وے کہ اج تو پیچھے اپنے پیار دے زاویے بدل لو، محبت دے نظریے تبدیل کر لو، محبت انہاں نال نہیں کرنی جنہاں نال میرا ڈر تے لالچ ہوے، اج تو پیچھے انہاں نال محبت کرنی ہے جنہاں نال ڈر تے لالچ نہ ہوے، اللہ دی رضا واسطے آسرے دے مظلوم طبقے نال پیار کرنا، جنہاں دا کوئی نہ ہوے انہاں دے آسرے بنو، جنہاں دا کوئی سبب نہ ہوے تیرے کول تیرا سکا بکری آوے جس اکھ نال تو اون ویکھے، تیرے کول نیے شہد دا پتر آوے جس اکھ نال تو اون ویکھے، تیرے کول کسے بھٹی دا پتر آوے جس اکھ نال اون ویکھے، اسے سگویں رنگ تے سگویں منظر وچ لوکے دے غریب ترین کمی دا پتر بھی تیرے کول آوے تے تیری اکھ تبدیل نہ ہو، سبحان اللہ، کہ تو بھی ودھ جاوے کہ انہاں نال پیار تو انہاں دے پیما دے حیا واسطے کیتا ہے تے ایتھے نال پیار تو اللہ تے اللہ دے نبی دی رضا، سبحان اللہ، ایدا نام دین ہے، جیڑا بندہ ایدے تے عمل کرے گا اللہ تعالیٰ انہوں دین متین دے اعلیٰ درجات عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ تواڈی میری حاضری قبول فرمائے، میں جڑیاں گلاں کیتیاں ڈھیر ساریاں غلطیاں کیتیاں